السلام علیکم خوش آمدید اہل وطن بخیر از باب خارجی انما با وشت کین ویلکم ٹو دی نیو ویڈیو اپ دیکھ رہے ہو وائس اوف بلوچستان میں ہوں اپ کا ہوسٹ عبدالباسط ود دی کیمرہ مین مسٹر وقاص خان آج ہم آئے ہوئے کوئٹہ کی مشہور ترین بلکہ کوئٹہ کی نہیں پورے پاکستان کی مشہور ترین مارکیٹ ہے ڈرائی فروٹ مارکیٹ اس مارکیٹ کی خاص بات یہ کہ یہاں پر فریش کوالٹی کے ڈرائی فروٹس مل جاتے ہیں اور بہت سستے داموں میں مل جاتے ہیں تو آج آپ کو اس مارکیٹ کا ٹور کراتے ہیں لیٹس گو تو ابھی ہم لوگ شاہ جی کی دکان پہ کھڑے ہوئے شاہ جی سے پوچھتے ہیں کچھ مارکیٹ کے بارے میں سر یہ مارکیٹ کس وجہ سے مشہور ہے آپ لوگ کہاں کہاں سے مطلب یہ ڈرائی فروٹ لے کے آتے ہیں یہ افغانستان سے بھی آ رہا ہے ایران سے بھی آ رہا ہے دبئی سے بھی آ رہا ہے اچھا اور آپ لوگ کہاں کہاں پر بیچتے ہیں اس ڈرائی فروٹ کو یہ ادھر پاکستان میں بھی ہم پاکستان میں مطلب باقی صوبوں میں پنجاب سے لوگ آتے ہیں سندھ سے لوگ آتے ہیں پشاور سے لوگ آتے ہیں ادھر جو ہے بڑا منڈی ہے اچھا ہول سیلر زیادہ ہے سب سے بڑی منڈی ہے یہ سب سے منڈی زیادہ ہے اچھا یہ بتا دے کہ مطلب باقی صوبوں کی بہ نسبت یہاں کے ریٹوں میں کچھ فرق تو ہوگا فرق ضرور ہوئے گا سر اچھا مطلب یہاں پہ سستے ملتے ہیں یہاں پہ سستا ملے گا یہاں پہ سستا بھی ملے گا اور چیز بھی تازہ ملے گا چیز بھی تازہ ملے گی اس کا ہوا بھی خشک اس طرح نہیں نمی نہیں ہوتا ہے سندھ میں جو ہے زیادہ زیادہ تر نمی ہوتے ہیں نہیں ہوتے اس وجہ سے ادھر جو ہے خشکی ہے اچھا مطلب جو ڈرائی فروٹ ہے مطلب آج کل جو سیزن چل رہا ہے تو سب سے زیادہ کون سی چیز بک رہی ہے لوگ کیا چیز زیادہ خرید رہے ہیں ڈرائی فروٹ بادام زیادہ چل رہے ہیں انجیر زیادہ چل رہا ہے پستہ زیادہ چل رہا ہے ریٹ کی مصیبت سے جو کیا چیز سستا ہے وہ زیادہ چل رہا ہے چلو تھینک یو سر مہربانی اللہ حافظ ابھی ہمارے ساتھ لاہور سے آئے ہوئے ایک مہمان ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کوئٹہ کا ڈرائی فروٹ مارکیٹ کیسا لگا سر السلام علیکم جی وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ سر الحمد للہ اللہ کا شکر ہے کیسا رہا کوئٹہ کا سفر کوئٹہ کا سفر جی میں تقریباً 40 سال سے کوئٹہ آ رہا ہوں اچھا منتھلی میرا ایک چکر ہوتا ہے اچھا اور بہت ڈرائی فروٹ کے حوالے سے تو ماشاء اللہ پورے پاکستان میں ایک نام ہے جی جی کوئٹہ اور اس میں بھی النصیب اسٹور جو ہے اس کا ایک مختلف انداز ہے اچھا کوالٹی کے اعتبار سے ریٹ کے اعتبار سے الحمد للہ سب سے بہتر اچھا مطلب یہاں کے ریٹوں میں اور پنجاب سائڈ کے ریٹوں میں فرق ہے جی تقریباً 20% کم ہے جی پنجاب سے تو اور اگر کوالٹی کی بات کریں تو کوالٹی بھی یہاں زیادہ بیسٹ ہے جی اچھا وہاں مکس ہو جاتا ہے جی یہاں پیور چیزیں مل جاتی ہیں اصل میں وہاں پہ ایک فیکٹر یہ بھی ہے کہ وہ نمی وہاں پہ تو نمی کی وجہ سے وہ تھوڑا بہت ٹیسٹ کا بھی فرق پڑتا ہے جی اور کوالٹی وائز بھی بہتر ہے اور ریٹ وائز بھی بہتر ہے چلو تھینک یو سر مہربانی جزاک اللہ